बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वतुइज़्ज़ु मन तशाअ वतुज़िल्लु मन तशाअ बियदिकल खैर। मोअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, मेरे बहन भाइयों और मेरे साथ आए हुए मेरे साथी तमाम हाज़िरीन को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला का बड़ा रहम और करम कि मैं आप भाइयों का जितना भी शुक्रिया अदा करूं वो कम है कि आप भाइयों ने जब भी मैंने रिक्वेस्ट की है तो मेरे साथ प्रेस क्लब ने और साफ़ी बरादरी जितनी भी है आर मैदान में इन्होंने मेरे साथ शाना पशाना साथ दिया है, तो मैं इंतहाई मशकूर हूँ अपनी साफ़ी बरादरी का और अपने प्रेस क्लब के जितने मेरे मेंबरान साहिबान हैं उनका। मेरे भाइयों, आज का प्रोग्राम जो है, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस इस हवाले से कि इंशाअल्लाह ताला रहमान आपको पता है कि मैं एक आज़ाद हैसियत से इलेक्शन किया था, तो उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में PK 82 से मुझे मुंतखब किया। रुकन सूबाई असम्बली बनने के बाद मेरे साथ मुख्तलिफ़ पार्टियाँ राब्ते में थी, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला का रहम और करम के मेरे जहन में जो आया वो मैंने अपने हल्के की आवाम से भी मशवरा किया, तो मुझे यही मशवरा मिला कि हमने जाना है तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में जाना है, क्योंकि एक मस्बत ज़हन की जमात है और पाकिस्तान में इनकी जो खिदमात है वो किसी से कोई ढकी छुपी नहीं है। तो मैं जाके मतलब है कि शामिल हुआ। मियाँ शहबाज शरीफ साहब मरकज़ी सदर थे, तो वहाँ पे लाहौर में हमने जाके वहाँ पे शमूलियत की हमने, उसने हमें टोपी पहनाई और उसके बाद मेरे कारवां में मेरे साथ जो लोग थे, तो आज उसमें से कुछ लोग जो कि बल्दियात से ज़्यादातर ताल्लुक़ रखते हैं, नाज़िम है या कौंसलर है, इस तरह मतलब और अपने अपने इलाके के मोअज़्ज़िज़ीन ज़िम्मेवार लोग हैं। तो इंशाअल्लाह ताला रहमान आज हमारा पहला प्रोग्राम है, शमूलियती प्रोग्राम है। ये सिलसिला इंशाअल्लाह चलेगा और हमने इंशाअल्लाह ताला रहमान पेशावर की खिदमत करनी है और ख़िदमत के जज्बे से इंशाअल्लाह निकले हुए हैं। जैसे कि मतलब मैंने पहले भी आपको अर्ज़ किया था कि यार मैं खिदमत का जज्बा विरासत में मिला हुआ है, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला का रहम और करम, मालिक की ज़ात अल्लाह तबारक व तआला वो काम ले रहा है और इंशाअल्लाह ताला रहमान जिस तक इंशाअल्लाह ज़िंदगी है इंशाअल्लाह ताला रहमान अपनी इंसानियत की खिदमत करता रहूँगा। छोटी सी अर्ज़ करता चलूँ कि जैसे आप देख लें कि यहाँ पे जितनी भी सियासी पार्टियाँ थी, हर किसी के पीछे कोई ना कोई पार्टी थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आज़ाद हैसियत से इलेक्शन किए, तो आज़ाद हैसियत से मुझे पेशावर के लोगों ने और बिलखसूस PK 82 ने पसंद फरमाया। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं PK 82 की एक खादिम की हैसियत से अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे मौजूद हूँ। मैंने यही अर्ज़ करना था, अगर किसी भाई का कोई क्वेश्चन हो तो मैं तैयार हूँ। पैकेज का ताल्लुक़ है या तरक्याती काम का ताल्लुक़ है, तो इंशाअल्लाह अभी तो चंद महीने ही हुए हैं, तो अल्लाह पाक के फज़ल और करम से इंशाअल्लाह ताला रहमान हमारी बातें ऐसी हुई है और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह हमें तसल्ली दी थी कि इंशाअल्लाह ताला उस टाइम वो अभी कैंडिडेट था वज़ीर-ए-आज़म के लिए, तो उसने कहा था कि गवर्नमेंट आ गई तो इंशाअल्लाह ताला रहमान हम तेरे हल्के में ना कि पेशावर में खैबर पख्तूनख्वा में काम करेंगे। अब जहाँ तक इस चीज़ का ताल्लुक़ है कि मैंने अल्हम्दुलिल्लाह देखे जितना भी कर सकता था, अल्लाह पाक का करम नवाजी है, अल्लाह पाक की करम नवाजी है। इंशाअल्लाह ताला रहमान मेरे हल्के के सामने है, पेशावर के सामने है, मीडिया से कुछ बात भी छुपी हुई नहीं है। तो इंशाअल्लाह ताला रहमान मैं इस टाइम पे ये दावे से कह सकता हूँ कि अल्लाह पाक के रहम और करम से जिस दिन से हम ऑफिशियली MPA बने हैं, इंशाअल्लाह ताला जितने MPA भी हैं मेरे साथ आके देख लें, जितना काम मैंने किया है अल्हम्दुलिल्लाह किसी ने नहीं किया होगा। जो कि मैं ये अर्ज़ करता चलूँ कि 2023 की मंजूरियाँ थी जो निगरान गवर्नमेंट थी उनके मंजूरी थी, उन्होंने फ़ंड जारी किए हुए थे, लेकिन जो इरिगेशन से काम करवाना था, कोई पुल शुल का, कोई और
سیڈ والوں کا الحمدللہ وہ کروایا ہے، وابڈا میں جتنا بھی کروا سکتا تھا الحمدللہ وہ بھی کروایا ہے، اور اس کے علاوہ انشاءاللہ تعالی الرحمن مزید کام جو ہیں انشاءاللہ ان قریبی اللہ پاک کے فضل و کرم سے ہوں گے۔ 2 ماہ ہو گئے ہیں ملک صاحب، آپ یہ منتخب ہو چکے ہیں، اب تک آپ نے اپنے حلقے کی عوام کے لیے کتنا کام کیا ہے؟ عرض کرتا چلوں کہ پہلے بھائی نے کہا ہے کہ کامران منگش کی بات کی ہے کہ آپ نے کوئی کیس، تو کامران منگش صاحب بالکل اس نے کچھ ذاتی الزامات لگائے تھے، تو میں نے پہلے اس کو لیگل نوٹس دیا اپنے لائر کے ذریعے، پھر اس کے بعد میں نے جب اس کا جواب اس نے نہیں دیا تو میں پھر عدالت چلا گیا۔ عدالت سے میں نے یہ التجا کی ہوئی ہے وکیل کے ذریعے کہ ذرا آ کر جو کامران منگش نے الزامات لگائے ہیں یہ ثابت کریں، تاکہ عدالت مجھے جو بھی فیصلہ ہوگا، عدالت کی جو سزا ہوگی وہ انشاءاللہ مجھے قبول ہوگی، اور اگر ثابت نہ کر سکا تو پھر میں نے عدالت سے بھی انصاف مانگا ہوا ہے کہ مجھے پھر انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کہ عدالت انصاف دے گی۔ عبدالرؤف کی بات ہے تو وہ تو دیکھو ابھی ایجوکیشن میں ہے، پڑھ رہا ہے اور اس کی سٹڈی جاری ہے، جہاں وہ اپنی سٹڈی مکمل کر لے اور اس کا اپنا فیصلہ ہے کہ وہ سیاست کرتا ہے نہیں کرتا، وہ اس کی اپنی لائف ہے جی۔ الحمدللہ اللہ پاک کے رحم اور کرم سے تقریباً جو ماہ رمضان مبارک گزرے تو اس میں 3.5 سے 4 ہزار لوگوں کو سستے آٹے کی سہولت دی ہے اور دہلیز پر جا کر دی ہے، ہر محلے میں جا کے۔ اس کے علاوہ جیسے عرض کر چکا ہوں کہ الحمدللہ کوئی وابڈا میں جتنا کام ہو سکتا تھا وہ کروایا ہے، اور الحمدللہ جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے عرض کیا ہے کہ اریگیشن سے جتنا کام ہو سکتا تھا وہ کروایا ہے، WSSP سے جتنا کام ہو سکتا تھا الحمدللہ وہ کروایا ہے۔ کیونکہ میں یہ عرض کرتا چلوں کہ اس عرصے میں نے الحمدللہ 26 ٹرانسفارمر اب تک چینج کر چکے ہیں، نئے لگوا چکے ہیں، اور اللہ پاک کے فضل اور کرم سے ان قریبی ہم نے ایک بڑا اچھا پروگرام وابڈا کے ذریعے اپنے PKBIC کے لیے، پشاور کے لیے لانا ہے۔ بے شک میں اس ٹائم پہ یہیں بیٹھ کے میں نے یہ بات کی تھی، لیکن میں تھوڑی سی تفصیل میں جاؤں گا۔ 1987 میں میرے بڑے بھائی ملک جہانگیر نے بلدیاتی الیکشن کیا آزاد حیثیت سے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں کامیابی دی۔ اس کے بعد پھر جب وہ ٹرین اوور پورا ہوا تو اس کے بعد جتنی بھی گورنمنٹ آئی لیکن وہ بلدیاتی الیکشن نہیں کروا سکے۔ پھر 2001 میں جا کے یہ الیکشن ہوا، 4 سال بعد ہونا تھا لیکن ڈیلے ہوا، تو 2001 میں پھر آزاد حیثیت سے میرے دوسرے بھائی ملک بشیر اعوان نے آزاد حیثیت سے الیکشن میں، بلدیاتی الیکشن میں حصہ لیا، تو الحمدللہ اس کو UC2 کا ناظم اور ہمارا پورا پینل، ہمارا کزن نیب ناظم اور پورا پینل، اور ہمارا بھتیجا میرا جنرل کونسلر، تو ہمارا پورا پینل جیت کے آیا آزاد حیثیت سے۔ پھر ہم نے بدقسمتی سے کھیلو کہ ہم نے 2005 کا الیکشن اسی UC سے NP کے ٹکٹ پہ لڑا، تو ہمیں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ پھر اب اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحم اور کرم، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں دیکھ لیں کہ میں آزاد حیثیت سے آیا، اور آزاد حیثیت سے جب میں میدان میں اترا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحم اور کرم کہ PKBIC کی عوام نے مجھ پہ اعتماد کیا، تو میں آزاد حیثیت سے ممبر منتخب ہوا صوبائی اسمبلی کا، اور اس ٹائم پہ تو میرا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے ہے، لیکن میں جا کے 17 فروری کو پھر الیکشن کے بعد میں نے جا کے مسلم لیگ نون جوائن کی ہے۔ وہ بھی امیر مقام صاحب آئے، پہلے وہ آئے ہیں، انہوں نے مجھے مطلب ہے کہ بڑی اچھی باتیں کی ہیں، اس طرح اور پارٹیاں بھی آئی تھی، لیکن امیر مقام صاحب کی جو باتیں تھی تو وہ ایسی تھی کہ پازیٹیو باتیں تھی، اور یہ مجھے لگتا بھی تھا کہ یار پاکستان مسلم لیگ جو ہے وہ کام والی پارٹی ہے، کیونکہ ان کا کام نظر آتا تھا، جو ہے مطلب ہے کہ صرف موٹر وے کی حد تک ہم نہیں دیکھ سکتے۔ اگر آپ جا کے دیکھ لیں کہ لاہور میں، پنجاب میں مطلب ہے کہ جس قسم کے کام ہو رہے ہیں اور جو ہو رہے، تو الحمدللہ آپ اور ہم کے سامنے ہیں پیارے بھائیوں۔ میری گزارش یہ ہے کہ جیسے ہی CM صاحب کا انتخاب ہوا
تو میں نے اس دن اپنے میڈیا والے بھائی کے پاس کھڑے ہو کے میں نے یہ میسیج دیا تھا کہ ہمیں عوام نے جس چیز کے لیے بھیجا ہے ہمیں اسمبلی میں بیٹھ کے وہ کرنا چاہیے. ہمیں مطلب ہے کہ سیاست جو ہے سیاسی اختلاف کو ایک سائڈ پہ رکھنا چاہیے. اگر ہم سیاسی ٹکر لیں گے تو اس میں نقصان ہوگا صوبے کا اور میری عوام کا. تو میری تو اب بھی یہ گزارش ہوگی, پہلے بھی ہم نے آفر کی ہے کہ ہم آپ کے ساتھ, ہمارے اپوزیشن لیڈر نے پہلی تقریر میں کہا کہ ہم آپ کے ساتھ چلتے ہیں, سی ایم صاحب کو کہا, اور آپ ہمارے ساتھ چلیں, انشاءاللہ تعالی الرحمن اس صوبوں کے آگے لے کے جائیں گے. میں آج بھی اپنی اسی بات پہ کھڑا ہوں اور انشاءاللہ تعالی الرحمن اپوزیشن ضرور اس بات پہ کھڑی رہے گی میرے ساتھ کہ انشاءاللہ تعالی الرحمن ہم صوبے کے لیے کچھ کریں.